इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस नशिस्त में 17वें पारे की तलख़ीस ज़िक्र की जाएगी। 17वें पारे की इब्तिदा सूरतुल अंबिया से होती है। सूरतुल अंबिया ये मक्की सूरत है, इसके 7 रुकू और 112 आयात हैं। तरतीब मुसहफ़ के एतबार से 21वां नंबर, जबकि तरतीब नुज़ूल के एतबार से इसका 73 नंबर है। इस सूरत में कई अंबिया का जिक्र है, इस मुनासबत से इसको सूरतुल अंबिया कहा जाता है। इस सूरत में इस्लाम की बुनियादी अकायद, तौहीद, रिसालत और आखिरत का इस्बात जिक्र किया जाता है और इनके अकायद पर जिन लोगों ने एतराज़ात किए उन्हें एतराज़ात के जवाब भी दिए गए। इब्तिदा में फरमाया गया कि गाफिल लोग जो नसीहत की बात सुनते हैं, मजाक उड़ाते हैं, खेल कूद करते हैं, वो जालिम लोग हैं। असल में जुल्म उन्होंने अपने साथ ही किया है। इसके बाद आयत नंबर 22 में फरमाया गया कि तौहीद की आम फहम बिल्कुल दलील दी गई कि अगर कायनात में एक से ज़ायद खुदा होते तो ये निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। वो लोग जो एक से ज़्यादा खुदा कायनात में तस्लीम करते हैं, उन लोगों को इससे नसीहत हासिल करनी चाहिए कि जो लोग सूरज, चाँद, सितारे, ज़मीन और आसमान के लिए अलग खुदा तस्लीम करते हैं, ये उनका अक़ीदा बातिल है, क्योंकि पूरी कायनात एक ही मरबूत निज़ाम के साथ बंधी हुई है। सूरज, चाँद, सितारे, लैल और नहार, इन सब चीज़ों को हम देखते हैं तो इनके अंदर हम आहंगी है, और ये इस बात की दलील है इन सब को एक ही इरादे, एक ही मशीयत और एक ही मनसूबाबंदी ने काम पर लगाया हुआ है। जिसके पास थोड़ी सी भी अकल है, उसको अकल को इस्तेमाल करके देखे कि पूरी कायनात को देखे किस तरह चल रही है, तो उसको समझ आ जाएगी कि इस पूरे निज़ाम को चलाने वाली सिर्फ एक ही हस्ती है। इसलिए रब ताला ने फरमाया है कि अगर कायनात के अंदर एक से ज़ायद खुदा हो दे तो ये सारा निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। इसके बाद आयत नंबर 30 में इरशाद फरमाया जा रहा है कि ज़मीन और आसमान की तख्लीक का मकसद क्या है, जानदारों की तख्लीक कैसे हुई, पहाड़ों की तख्लीक का मकसद क्या है। तो फरमाया जा रहा है कि पहाड़ों की तख्लीक का मकसद कुरान पाक में कई मकामात में ये वाज़ेह फरमाया कि ज़मीन को जब बनाया गया, ज़मीन को जब बिछाया गया, इसके अंदर जुम्बिश पैदा हो गई, ये हिलती थी, तो रब ताला ने बहुत बड़े पहाड़ बनाकर इस पर जमा दिए ताकि ये करार पकड़ जाए, इसमें एक तवाज़ुन कायम हो जाए। इसके बाद जानदारों की तख्लीक का फरमाया गया कि किससे हुई, कि हर जानदार की तख्लीक पानी से होती है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया। और ज़मीन और आसमान की तख्लीक क्यों की गई, तो इसमें फरमाया गया कि अल्लाह की अज़मत की पहचान और उसकी असमत का ऐलान है और इसकी मिल्कियत की वाज़ेह दलील है। इसके बाद आयत नंबर 47 में फरमाया गया कि रोज़े क़यामत अदल किया जाएगा, किसी पर कोई जुल्म नहीं होगा, जो भी उसने किया होगा वो रिकॉर्ड पे होगी। अब ये पहले लोगों को इस अंदाज से समझ नहीं थी कि वो किस तरह रिकॉर्ड में होगी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को जदीद टेक्नोलॉजी दी, बहुत तरक्की की उसने। जब ऑडियो वीडियो रिकॉर्डर आ गए तो लोगों को इस मसले को समझने में दुश्वारी पैदा अब नहीं होती। इसके बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारगाह में एक मुकदमा आया और उस मुकदमे की आपने फैसला फरमाया। उसको आयत नंबर 78 में बयान किया गया है। वाक़या कुछ इस तरह है कि एक शख्स की बकरियाँ एक शख्स की खेत में चली जाती हैं, उसकी फसल को नुकसान पहुँचाती हैं, तबाह कर देती हैं। खेत वाला शख्स हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होता है मुकदमा लेकर कि हुजूर मेरे खेत को इन्होंने नुकसान पहुँचाया है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फैसला फरमाया कि बकरी वाले के लिए फ़र्ज़ था कि अपनी बकरियों को बांध के रखता, चूँकि इसकी गलती है इसलिए इसको इसका इजारा करना चाहिए। तो खेत वाले की जितनी फसल तबाह हुई है उसकी कीमत के बराबर इसको बकरियां दे देनी चाहिए ताकि उसका नुकसान पूरा हो। तो ये फैसला शरीयत के ऐन मुताबिक हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया। फैसले के बाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उनको इजाज़त दे दी। जब ये बाहर जाते हैं तो बाहर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से इनकी मुलाकात होती है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इनसे पूछते हैं कि मेरे वालिद मोहतरम ने आपकी फ़ैसला क्या फरमाया, तो लोगों ने आपको इस फैसले के मुतालिक आगाह किया। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे जहन में इससे एक बेहतर सूरत है जिसमें दोनों को फ़ायदा है। ये बात हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अंदर सुन रहे थे तो सारे लोगों को वापस बुलाया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से पूछा कि बेटा आपके पास इससे बेहतर तजवीज़, बेहतर सूरत कौन सी है जिसमें दोनों को नुकसान भी ना हो और दोनों को फ़ायदा हो। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो तजवीज़ ये है कि ये बकरी वाला शख्स अपनी बकरियां खेत वाले शख्स को दे दे और खेत वाला शख्स इनकी बकरियों के दूध इस्तेमाल करता रहे, और खेत वाला शख्स अपनी फसल को, अपनी खेती को, अपनी ज़मीन को बकरी वाले के पास दे दे, और बकरियों वाला शख्स इस ज़मीन पर
فصل اگائے یہاں تک کہ یہ پیداوار فصل اتنی ہو جائے جتنی بکریوں کے نقصان سے پہلے تھی، پھر یہ فصل اسی زمین والے کو واپس کر دی جائے اور یہ اپنی بکریاں واپس لے لے۔ جب یہ تجویز پیش کی گئی تو داؤد علیہ السلام نے اس کو بہت پسند فرمایا اور فریقین نے بھی اس کو پسند فرمایا اور اسی پہ فیصلہ کر دیا گیا۔ یہ ایک مصالحت کی صورت تھی جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے پیش فرمائی تھی اور دونوں کو اس کو فائدہ بھی ہوا۔ اللہ رب العالمین کے جتنے بھی انبیاء ہیں اللہ رب العالمین نے سب کو علم و حکمت عطا فرمائی ہے۔ اس سے ہمیں معلوم یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی مقدمہ درج کیا جائے قانونی فیصلے سے پہلے مصالحت کی کوشش کی جائے جن میں دونوں فریقوں کو فائدہ ہو۔ اس کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر کیا جاتا ہے کہ قرآن پاک میں بتایا گیا کہ انہیں کوئی سخت بیماری لاحق ہو گئی تھی، لیکن انہوں نے اس بیماری پر صبر و ضبط کا اظہار کیا اور اللہ رب العالمین کی یاد میں رہے اور صبر و استقلال کا مظاہرہ کرتے رہے، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے انہیں اس بیماری سے شفا عطا فرمائی۔ یہاں پر ایک باوفا بیوی کا بھی ذکر کیا جاتا ہے جس نے کسی حال میں بھی اپنے شوہر کو نہیں چھوڑا، تو اسی کی تعریف میں حضرت ایوب علیہ السلام کے ساتھ ان کا بھی ذکر آتا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے واقعے کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت ذوالکفل علیہ السلام کا ذکر فرمایا جاتا ہے۔ یہ سب فرمایا گیا کہ صبر والے تھے اور اللہ رب العالمین نے ان کو قرب خاص عطا فرمایا۔ حضرت ذوالکفل کے بارے میں قرآن مجید میں صرف ان کا نام ذکر کیا جاتا ہے، ان کی مزید وضاحت ذکر نہیں کی جاتی۔ آیت نمبر 87 میں حضرت یونس علیہ السلام کی وہ دعا ذکر کی گئی ہے جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ کے اندر بار بار پڑھی تھی، اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تھی کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس کو آیت کریمہ کہا جاتا ہے۔ اگر کوئی بندہ پریشان ہو، کوئی بندہ مصیبت میں ہو، مصیبت زدہ شخص اس کو وظیفہ بنا لے تو اللہ کے کرم سے اس کی مصیبت، اس کی پریشانی جلد دور ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 107 میں حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کو ایک بے مثل اور بے مثال اعزاز سے جو نوازا گیا اس کا ذکر کیا جاتا ہے۔ وہ اعزاز وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کا تھا۔ جس طرح اللہ رب العالمین اپنی ذات کے لیے ایک رب العالمین کا لفظ استعمال فرماتا ہے، اسی طرح مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے لیے رحمت للعالمین کا لفظ استعمال فرماتا ہے۔ جس طرح عالمین کے ہر ذرے کے لیے رب کی ربوبیت ہے، اسی طرح مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی ہر اس ذرے کے لیے بھی رحمت ثابت ہے۔ اس کے بعد سورۃ الحج ہے، یہ مدنی سورت ہے، اس کے 10 رکوع اور 78 آیات ہیں، ترتیب مصحف کے اعتبار سے 22ویں، جبکہ ترتیب نزول کے اعتبار سے اس کا نمبر 103 ہے۔ اس صورت میں یہ بتایا گیا کہ حج کی عبادت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں کس طرح شروع ہوئی اور اس کی بنیادی ارکان کیا ہیں۔ اس مناسبت سے اس صورت کا نام سورۃ الحج ہے۔ اس میں مضامین جو ذکر کیے گئے ہیں کہ عقیدہ توحید، حیات بعد الممات اور وقوع قیامت، اجازت جہاد اور پچھلی امتوں کے احوال ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ فرمایا گیا ان سے عبرت حاصل کرو۔ اس کی پہلی آیت میں تقوی کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ یہ فرمایا گیا کہ قیامت کی ہولناکیاں کس طرح ہوں گی، اس کے منظر کے متعلق آگاہی دی گئی ہے کہ وہ اس قدر دہشت ناک ہوگا کہ دودھ پلانے والی مائیں اپنے بچوں کو چھوڑ دیں گی، اور یہاں تک کہ اگر کوئی حاملہ عورت ہوگی تو اس کا حمل بھی ساقط ہو جائے گا، اس خوف سے، اس کے ڈر سے۔ پھر آیت نمبر 27 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ لوگوں کو بلند آواز سے حج کے لیے بلائیں، اور لوگ آپ کے پاس دور دراز سے سواریوں پر اور پیدل چلتے ہوئے آپ کے پاس حاضر ہوں گے۔ تو آپ نے ایک پتھر پر کھڑے ہو کے بلند آواز سے لوگوں کو آواز دی کہ تم پر حج فرض ہو گیا ہے۔ تو اس کے بعد فرمایا گیا تو آپ کی اس ندا کو سب لوگوں نے سنا، جو مردوں کی پشتوں میں تھے اور جو ماؤں کے رحموں میں تھے، سب لوگوں نے اس ندا کا جواب دیا جو اللہ کے علم میں قیامت تک حج کرنے والے تھے۔ اس کے بعد آیت نمبر 28 میں قربانی کا حکم دیا گیا، آیت نمبر 29 میں ایسی نظر اور ایسی منت کو پورا کرنے کا حکم دیا گیا جس میں معصیت نہ ہو، اور فرمایا گیا آیت نمبر 34 میں کہ نہر کرتے وقت اللہ کا نام لیا جائے، جب بھی کسی جانور کو ذبح کیا جائے، ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لیا جائے، اللہ کے نام کے علاوہ کسی کا بھی نام لیا جائے وہ جانور حلال نہیں ہوگا۔ آیت نمبر 46 میں فرمایا گیا کہ لوگوں کو پچھلی امتوں کے آثار کو دیکھ کر عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ پھر آیت نمبر 37 میں اللہ رب العالمین مشرکوں کے بتوں کی بھی وسیع ذکر فرما رہا ہے کہ یہ بت سب مل کر بھی ایک مکھی کو بھی نہیں بنا سکتے، اور وہ مکھی اگر ان سے کوئی چیز چھین لے
وہ چھینی ہوئی چیز بھی یہ بت نہیں واپس لے سکتے۔ جس طرح یہ بت بے بس ہیں، کمزور ہیں، اسی طرح اس کی پجاری بھی بے بس اور کمزور ہیں۔ اس کے بعد سورۃ الحج کی آخری آیت میں ذکر فرمایا گیا کہ دین کی سربلندی کے لیے پھر بھرپور کوشش کرنی چاہیے اور ملت ابراہیمی کی پیروی کرنے اور آخر میں نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا گیا، اور اللہ کے دامن کو مضبوطی سے پکڑنے کا بیان فرمایا گیا کہ اللہ کی مدد ان چیزوں سے ہی وابستہ ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیشہ ہم سب کو دین اسلام سے وابستہ رکھے، قرآن سیکھنے، سکھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاق